الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما صدق الله العظيم. اور تیسری قسم یعنی جو اعلیٰ درجہ کے ہیں وہ تو اعلیٰ درجہ کے ہی ہیں، وہ خدا تعالیٰ کے ساتھ خاص قرب رکھنے والے ہیں، یہ لوگ آرام کے باغوں میں ہوں گے، ان کا ایک بڑا گروہ تو اگلے لوگوں سے ہوگا اور تھوڑے پچھلے لوگوں میں سے ہوں گے، وہ لوگ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر تکیہ لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے اور ان کے پاس ایسے لڑکے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، یہ چیزیں لے کر آمد و رفت کیا کریں گے، آب خورے اور آفتابے اور ایسا جام شراب جو بہتی ہوئی شراب سے بھرا جاوے گا، نہ اس سے ان کو درد سر ہوگا اور نہ اس سے عقل میں فطور آئے گا، اور میوے جن کو وہ پسند کرے اور پرندوں کا گوشت جو ان کو مرغوب ہو اور ان کے لیے گوری گوری بڑی بڑی آنکھوں والی عورتیں ہوں گی جیسے پوشیدہ رکھا ہوا موتی، یہ ان کے اعمال کے سلے میں ملے گا، وہاں نہ بک بک سنیں گے اور نہ وہ کوئی اور بےہودہ بات سنیں گے، بس ہر طرف سے سلام ہی سلام کی آواز آوے گی. گزشتہ جنتیوں کے شراب کے متعلق بات ذکر کی گئی تھی جو ابھی جاری تھی. اللہ تبارک تعالی نے اس شراب کا نقشہ کھینچا ہے تیسویں پارے میں سورہ ویل للمطففین میں، نیک لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک وفی ذلك فلیتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنیم عینا یشرب بها المقربون. یہ شراب ان کو پلائی جائے گی، جیسے گزشتہ آیا تھا کہ جنت کے خادمین پلائیں گے جن خادمین کے متعلق تذکرہ آیا، یا فرشتے پلائیں گے جن کے متعلق تذکرہ آیا. من رحیق مختوم،
انہیں خالص شراب میں سے پلایا جائے گا جس کے وہ برتنوں میں لائی جائے گی ان پر مہر لگی ہوئی ہوگی اور وہ مہر لگی ہوگی مشک کی مہر ہوگی. ظاہر سی بات ہے ایک تو مہر لگنا پھر مشک کی مہر لگنا اس کی لذت چند دو بالا ہو جائے گی, لذت میں اور اضافہ ہو جائے گا, کیف اور سرور میں اور بڑھوتری ہو جائے گی. اور ظاہر بات ہے کہ جس شراب کی مہر مشک کی ہوگی اور مشک بھی دنیا کا مشک نہیں آخرت کا مشک کہ جس کو دنیا کے مشک کے ساتھ ذرہ برابر بھی تناسب اور مشابہت نہیں ہو سکتی, اس شراب کی اپنی لذت اور کیفیت کا کیا کچھ عالم ہوگا وہ اس سے سمجھا جا سکتا ہے. وہ شراب ہر طرح پاکیزہ ہوگی, گندگی نام کی کوئی چیز نہیں برخلاف دنیا کی شراب کے کہ یہاں گندگی ہی گندگی ہے. جیسے ابھی قرآن کریم کی آیت سے میں آپ کے سامنے عرض کروں گا وہ شراب خوش رائحہ اور خوش ذائقہ ہوگی, یعنی اس میں خوشبو آتی ہوگی اور خوشبو بھی مشک سے بھی زیادہ تیز خوشبو اور وہاں کا مشک, اور ذائقہ لذت للشاربین کہ پینے والوں کے لیے لذت کا باعث ہوگی, پینے والوں کو لذیذ معلوم ہوگی. ظاہر بات ہے کہ پاکیزہ اور خالص شراب ایسی شراب جس میں خمار نہ ہو بالکل طیب ہو اور بالکل صاف ہو کہ اس سے بڑھ کر صفائی کا تصور اس میں نہیں ہو سکتا, اس سے بڑھ کر پاکیزگی کا تصور نہیں ہو سکتا ایسی شراب. اور پھر اس شراب کی وجہ سے کسی طرح کی کوئی خرابی انسان کے اوپر طاری نہ ہوگی. دنیا کی شراب انسان پیتا ہے تو اس صورت میں اس کے اوپر بد عقلی کا نشہ ایسا لگ جاتا ہے کہ پھر اس کی بد عقلی کی بنیاد پر اس کی نگاہ میں بیوی ماں اور بیٹی اور بہن کے درمیان میں کوئی تمیز باقی نہیں رہتی ہے, اور اس کی عقل ایسی بہک جاتی ہے کہ لوگ ایسے شرابیوں کو کھلونا بناتے ہیں, اس کے منہ سے بدبو اور گندگی لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں, گھن محسوس کرتے ہیں, اس کے قریب جانا پسند نہیں کرتے ہیں, اور خود شرابی کو پیٹ میں درد سر کا درد چاہے شراب کی وجہ سے اس کے عقل کے بہک جانے کی وجہ سے مدہوش اور بے ہوش ہو جانے کی وجہ سے اس وقت اس پیٹ کے درد کا اور درد سر کا احساس خود اس کو نہ ہو لیکن بعد میں اس کا اسے احساس ہوتا ہے. لا یصدعون عنہا ولا ينزفون. اور یہاں باری تبارک تعالیٰ نے نقل کیا ہے لا فیہا غول ولا هم عنہا ينزفون. غول کے معنی بعض مفسرین نے سر کا درد لیا, بعضوں نے پیٹ کا درد لیا, بعض مفسرین نے بدبو اور گندگی کا ترجمہ کیا, بعض مفسرین نے عقل کے بہک جانے کا ترجمہ کیا. ابن جریر طبری علیہ الرحمہ نقل کرتے ہیں کہ غول کے معنی آفت کے ہے, جنت کی شراب میں کوئی ایسی آفت نہ ہوگی جیسی دنیا کی شرابوں میں پائی جاتی ہے. دنیا کی شراب میں نشہ بھی ہوتا ہے,
درد سر اور پیٹ کا درد بھی ہوتا ہے، قے بھی ہوتی ہے، پیشاب بھی ہو جاتی ہے، وہاں شراب کے پینے سے نشہ تاری نہیں ہوگا۔ امام قرطبی علیہ الرحمہ کے نے نقل کیا وانما صرف اللہ تعالی سکر عن اہل الجنہ، کہ جنت میں جنتی شراب پیئیں گے، وہاں نشہ نہیں آئے گا۔ اس لیے کہ جب آدمی پر نشہ تاری ہوتا ہے تو اسے نعمتوں کے ذریعے لذتوں کا احساس نہیں ہوتا، احساس کی کیفیت اور احساس کی صلاحیت اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ اور ظاہر بات ہے کہ جنت میں تلذذ کا نہ ہونا، لذت کا نہ ہونا نعمتوں سے یہ نہیں ہوگا۔ لِئَلَّا يَنْقَطِعَ الْإِلْتِزَازَ عَنْهُمْ بِنَعِيمِهِمْ، اس لیے جنت کی شراب میں کوئی نشہ نہیں ہوگا، کوئی آفت نہیں، کوئی درد سر نہیں، کوئی پیٹ میں درد نہیں، بدبو نہیں، گندگی نہیں، بلکہ مشک کی خوشبو۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ متففین میں پھر آگے نقل کیا ہے وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، حرص کرنے والوں کو اسی میں حرص کرنا چاہیے۔ آج دنیاوی چیزوں میں، دنیاوی نعمتوں میں، مادیات میں فخر، مباحات، حرص، ریس، ایک دوسرے سے بڑھ چڑھنے کی کوششیں، یہ ریس لگانے کی اور حرص کرنے کی اور خواہشات میں آگے بڑھنے کی چیزیں نہیں ہیں۔ دنیا والے دنیا کی مرغوبات اور لذیذ چیزوں میں لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے سے بڑھ کر ان چیزوں کو حاصل کرنے میں مشغول ہیں۔ عورتوں میں خاص طور پر یہ مادہ پایا جاتا ہے کہ کسی کے یہاں کوئی چیز دیکھی، فوراً ویسی ہی یا اس سے بڑھیا چیز اپنے یہاں لانے کی فکر میں مشغول ہو جاتی ہے، شوہروں سے مطالبہ کرنے میں مشغول ہو جاتی ہے۔ اور کچھ مرد بھی ایسے ہوتے ہیں کہ ایک کے وہاں دیکھا تو ویسا ہی یا اس سے بھی بڑھیا اپنے یہاں ہونا چاہیے، یہ دنیا داروں کا مشغلہ ہے، دین داروں کا یہ مشغلہ نہیں ہے۔ دنیا دار مرغوبات میں، خواہشات میں لگے ہوئے ہیں، ان چیزوں میں دنیا کی شراب بھی ہے جس کے پینے سے نشہ آتا ہے، جو وجود سے آدم میں لے جاتا ہے، اور اس کے گھونٹ بھی مشکل سے اترتے ہیں اور منہ میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے جہالت کی وجہ سے، ناواقفیت اور نادانی کی وجہ سے، یا جانتے ہوئے جاہل بنتے ہیں، جانتے ہوئے جاہل بنتے ہیں اور اسی میں دل دیے بیٹھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ کوئی رغبت کی چیز تھوڑی نہ ہے کہ جس میں رغبت اور منافست کی جائے، ریس لگائی جائے، حرص کی جائے، دنیا کی شراب پی کر گنہگار نہ ہو اور آخرت کی شراب سے محروم نہ ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من شرب الخمر لم یشربها فی الآخرہ، کہ جس نے دنیا میں شراب پی اسے آخرت کی شراب پینے نہیں ملے گی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں یہ لوگ داخل نہ ہوں گے، ایک شراب کا عادی، شراب پینے کی عادت والا، قطع رحمی کرنے والا، رشتوں کو، رشتہ داریوں کو توڑنے والا، اور تیسرا جادو کی تصدیق کرنے والا۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ آگے اس شراب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِزَاجُهُ مِن تَسْنِيم، تسنیم ایک ایسا چشمہ ہے جس میں سے مقرب بندے پیئیں گے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہم سے منقول ہے کہ مقربین بندے خالص تسنیم پیئیں گے اور دوسرے جنتیوں کی شراب میں اس کی آمیزش ہوگی، ملاوٹ ہوگی، گو ان کی شراب بھی خالص ہوگی مگر مقربین کو ان کی شراب میں بھی وہ شراب
ملے گی جو تسنیم کے چشمے سے بہ رہی ہوگی، اس میں سے دوسرے جنتیوں کی شراب میں بھی کچھ حصہ ملا دیا جائے گا۔ وہاں عبد الماجد صاحب دریا آبادی نور اللہ مرقدہ نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے، صوفیاء عارفین نے کہا ہے کہ ممکن ہے کہ آب تسنیم میں کوئی خاصیت ایسی ہو جو جسمانی لذتوں اور مادی رغبتوں سے اوپر اٹھا کر شوق لقاء و سرور حضور پیدا کر دیتی ہے۔ عام اہل جنت کو بھی اسی لیے اس میں سے کچھ کچھ بقدر ان کے تحمل کے مرحمت ہوتا رہے گا۔ یہ ومزاجہ من تسنیم، دنیا کی شراب۔ قرآن میں اللہ تبارک تعالی نے متعدد طریقوں سے اس کی قباحت کو اور اس کی برائی کو بیان فرمایا ہے، انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاة فهل انتم منتهون۔ شراب ہے، جوا ہے، بت ہیں، قسمت آزمائی کے تیر ہیں، یہ سب گندگی ہے، رجس ناپاکی، یہ سراپا ناپاکی، شراب سراپا ناپاک۔ ایک دوسرا باری تعالیٰ نے فرمایا من عمل الشیطان، شیطان کا یہ کام ہے۔ ظاہر بات ہے جو شیطان کا کام ہوگا وہ جنتیوں کا کام نہیں ہو سکتا ہے۔ تیسرے نمبر پر فجتنبو، لہذا تم اس سے بچو جس سے بچنے کا حکم ہو، آرڈر ہو، سمجھا جا سکتا ہے کہ اس کی کیا کچھ قباحت اور برائی ہوگی، اور بچنے پر فلاح، لعلکم تفلحون، بچنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں فلاح ملے گی، دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی کامیابی۔ اور اس سے شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان عداوت کو اور بغض کو واقع کر دے، جو چیز عداوت کا ذریعہ ہو، دشمنی کا ذریعہ ہو، آپس میں بغض کا ذریعہ ہو، یقیناً وہ بری ہے۔ وَيَصُدَّكُمْ عَن ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ، اللہ کے ذکر سے اور نماز سے جو چیز غافل کرنے والی چیز ہو، اس کی برائی ہر مسلمان سمجھ سکتا ہے۔ کیا تم باز آؤ گے؟ فہل انتم منتہون، یعنی باز آ جانا چاہیے۔ یہ دنیا کی شراب کی قباحت کو اللہ تبارک تعالی نے بیان فرمایا ہے، اور جنتی شراب کا یہ تذکرہ ہوا کہ لا فیہا غول ولا ہم عنہا ینزفون، کہ کوئی خرابی بھی نہیں ہوگی اور عقل بھی بہک نہیں جائے گی، بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ جوں جوں شراب پیتا جائے گا یوں یوں عقل میں تیزی بڑھتی جائے گی، اور پھر آپس میں محبتوں کا یہ نتیجہ ہوگا کہ ایک دوسرے سے خوش طبعی کے لیے، محبت کے لیے، میاں بیوی ہے، بچے ہیں، رشتہ دار ہیں، یتنازعون فیہا کاسن لا لغن فیہا ولا تاثیم، وہاں آپس میں بطور خوش طبعی کے جام شراب میں چھینا جھپٹی بھی کیا کریں گے، باب محبت سے جن کو ادنا بھی واسطہ ہوگا وہ اس چھینا جھپٹی کو سمجھ سکتا ہے کہ جن لوگوں کے درمیان محبت ہوتی ہے، آج کل یہ لوگ غلط طریقوں میں محبتوں میں چھینا جھپٹی کرتے ہیں اور پھر وہ دشمنیوں میں تبدیلی ہو جاتی ہے، بوائے فرینڈ نے، گرل فرینڈ نے، کیا کیا نہ معلوم، وہاں نہیں ہوگا، وہاں چھینا جھپٹی محبت کے طور پر، خوش طبعی کے طور پر، کہ اس شراب میں نہ بک بک لگے گی کیونکہ نشہ نہ ہوگا، اور نہ کوئی بےہودہ بات
ہوگی جو عقل اور متانت کے خلاف ہوگی. اس طریقے سے جنتیوں کو اللہ تبارک تعالی شراب پینے کے, دیگر مشروبات کے پینے کے مواقع عطا فرمائیں گے. آگے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں وفا کی حتم مما یتخیرون, ان کے من پسند میوے ہوں گے. فاکہ اس کا ترجمہ میوہ, لیکن علماء نے لکھا ہے کہ ہر ایسے میوے اور پھل کو کہا جاتا ہے جو عادتاً غذا کے بعد تفریحاً کھایا جاتا ہے. کھانا کھا لیتے انسان, اس کے بعد ہمارے یہاں بھی مزاج ہے, دستور ہے کہ فروٹس رکھا جاتا ہے, جیسا جیسا موسمی فروٹ, جس موسم میں جو فروٹس دستیاب ہوں, اور اہل تمول مالداروں کے یہاں, باعزت گھرانوں کے یہاں, تو پھر جیسا جیسا مہمان ویسا ویسا فروٹ, قیمتی فروٹس, صبح ناشتے میں ڈرائی فروٹس, طرح طرح کے مغزیات, میوہ جات, دوپہر کے کھانے کے بعد گرین فروٹس, رات کو فریڈ فروٹس, موسم کے اعتبار سے, طبیعتوں کے اعتبار سے, پسند کے اعتبار سے, یہ تفریحاً کھایا جاتا ہے, یعنی مزاج میں اور زیادہ عمدگی پیدا کرنے کا. قرآن کریم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا بھی متعدد جگہوں پر تذکرہ فرمایا ہے. پہلے پارے میں سورہ بقرہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا, کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها. جب کبھی بھی جنتیوں کو جنت میں پھل دیا جائے گا تو جنتی کہیں گے کہ تو ابھی دیا گیا تھا, وأوتوا به متشابها, اور اسی جیسا ان کے سامنے پیش کیا جائے گا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کی ایک جماعت نے نقل کیا کہ چاہے دیکھنے میں ایک لگے گا لیکن ایک ہی قسم کے پھل کا ہر مرتبہ میں ذائقہ الگ ہوگا. سیب ہے لیکن ایک مرتبہ سیب کھایا اس کا ذائقہ الگ, فوراً دوسری مرتبہ اگر جنتی کو کھانا ہوگا اس کا ذائقہ الگ. چاہے اسی درخت پر سے, اسی ٹہنی سے جہاں سے پہلی مرتبہ لایا گیا, لیکن اس کا ذائقہ الگ ہوگا. کبھی بھی ایک ہی پھل کا ذائقہ جنتی کو ایک جیسا محسوس نہیں ہوگا. اندازہ لگائیے کیا کچھ اللہ تعالی کی قدرت اور جنتیوں کی نعمت. اور تشابہ صرف نام کا ہوگا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کہ مشابہ صرف نام کی ہوگی کہ دنیا کا کیلا آخرت کے کیلے کے ساتھ کوئی مناسبت نہیں, دنیا کے انگور کو آخرت کے انگور کے ساتھ کوئی ادنا بھی مناسبت نہیں ہو سکتی ہے. صرف نام میں مشابہت ہوگی, رنگ الگ, ذائقہ الگ, اس کی مقدار الگ, ہر چیز الگ ہوگی. اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے جنتیوں کا تذکرہ وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ, ان جنتیوں کے لیے جنت میں ہر قسم کے میوے ہوں گے, اور میوے بھی کثرت سے ہوں گے. یہاں تو موسم ختم ہوئی, اب میوہ ختم, ابھی آم, جو آم کے موسم میں آم ملتے ہیں ابھی وہ آم دستیاب نہیں ہو سکتے. اگر کوئی مالدار ہو نہ کتنا بھی مہنگا خرید کر کے ابھی بادام کا آم لے آئے, کیسر کا آم لے آئے, لیکن موسمی پھل میں جو ذائقہ ہوتا ہے وہ ذائقہ نہیں ملے گا. تو یہاں تو
کثیرہ نہیں ہے لیکن وہاں کثیرہ لکم فیہا فاکہت کثیرہ منہا تاکلون متقین فیہا یدعون فیہا بفاکہت کثیرہ و شراب جو من چاہیں گے ملیں گے. مزید میوہ کے بارے میں آئندہ چلیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنے کرم اور احسان سے ہم سب کو اور ہم سب کی قیامت تک کی نسلوں کو مقربین میں شامل فرما کر بلا حساب کتاب جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت پر رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی سیئات اور گناہوں سے درگزر فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی ہدایت کے فیصلے فرما دے، محروم نہ فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی اصلاح فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کے حق میں تدبیر فرمائے. دشمنوں کی تدبیروں کو، مکروں کو، ان کے منصوبوں کو، ان کے عزائم کو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے ختم فرما دے، مغلوب فرما دے، دشمن کو مغلوب فرما دے اور ہم مسلمانوں کی آنکھیں ٹھنڈی فرما دے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی نصرت فرمائے، دین کی مدد فرمائے، دین کی مدد کرنے والوں کی مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اعدائے اسلام کی مدد نہ فرمائے اور ان کی مدد کرنے والوں کی بھی مدد نہ فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتك يا رحم الراحمين.